طیب مان پاک طیب مان پاک لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ پہلا کلمہ طیب پہلا کلمہ طیب طیب مان پاک طیب مان پاک لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ پہلا کلمہ طیب پہلا کلمہ طیب طیب مان پاک طیب مان پاک لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ پہلا کلمہ طیب پہلا کلمہ طیب طیب مان پاک طیب مان پاک لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ پہلا کلمہ طیب پہلا کلمہ طیب طیب مان پاک طیب مان پاک لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ السلام علیکم جی پیارے بچوں, میں ہوں مس چوچو اور میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں اردو کے حروف تہجی. جی بچوں, سب سے پہلے الف, الف مد آ, بے پے, تے ٹے, سے, جیم, جے, ہے, خے, دال, ڈال, زال, رے, اڑے, زے, یے, سین, شین, سواد, زواد, توے, زوے. اب آئے گا آئین, آئین, آئین اور غائن. غین کے بعد آئے گا فے, فے, قاف, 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 گاف, گاف, لام,
लाम मीम मीम नून नून वाव वाव गोल है गोल है दो चश्मी है हमजा हमजा छोटी है सबसे आखिर में बड़ी है जी। तो बच्चों कैसे लगे आपको हरूफ तहजी, उम्मीद है आपको याद हो गए होंगे। शाबाश।